اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. ماه رمضان المبارك، شب قدر، بڑی فضیلت والی شب ہے، خدا کی بارگاہ میں اپنے تمام گناہوں کی بخشش کی التجا لے کر خدا کو اس کے ہزار ناموں کا واسطہ دے کر اپنے لیے اور تمام مومنین کے لیے اور اس کرونا جیسی مصیبت سے تمام مومنین کی نجات کے لیے اور جو مبتلا ہو گئے ہیں ان سب کی شفا و صحت کے لیے دعا کرتے ہیں. خدا اے میرے اللہ، تمام لوگوں کو، تمام مومنین کو اس بلا اور مصیبت سے محفوظ فرما. اے میرے اللہ، اے میرے اللہ، تجھے امیر المومنین کے سر شگاف تک واسطہ، ہماری اور تمام مومنین کی تقدیر کو بہترین طریقے سے مقدر فرما، خیر و نیکی کے ساتھ مقدر فرما، اور تمام بلاؤں اور تمام مصیبتوں کو دور فرما. آئیے شروع کرتے ہیں اسی خدا کے نام سے جو بڑا مہربان و رحیم ہے، جو غفار و رحیم ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اسألک باسمک یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا مقیم یا عظیم یا قدیم یا علیم یا حلیم یا حکیم. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا سید السادات، یا مجیب الدعوات، یا رافع الدرجات، یا ولی الحسنات، یا غافر الخطایات، یا معطی المسئلات، یا قابل التوبات، یا سامع الاصوات، یا عالم الخفیات، یا دافع البلیات. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا خیر الغافرین، یا خیر الفاتحین، یا خیر الناصرین، یا خیر الحاکمین، یا خیر الرازقین، یا خیر الوارثین، یا خیر الحامدین، یا خیر الذاکرین، یا خیر المنزلین، یا خیر المحسنین. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من له العزۃ والجمال، یا من له القدرۃ والکمال، یا من له الملک والجلال، یا من هو الکبیر المتعال، یا منشئ الصحاب الثقال، یا من هو شدید المحال، یا من هو سریع الحساب، یا من هو شدید العقاب، یا من عنده حسن الثواب، یا من عنده ام الکتاب. سبحانک یا لا الہ الا انت
الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم اني اسالك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من تواضع كل شيء لعظمته، يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من ذل كل شيء لعزته، يا من خضع كل شيء لهيبته، يا من انقاد كل شيء من خشيته، يا من تشققت الجبال من مخافته، يا من قامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرض بإذنه، يا من يسبح الرعد بحمده، يا من لا يعتدى على أهل مملكته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا مجز الأعدايا، يا واهب الهدايا، يا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامع الشكايا، يا باعث البرايا، يا مطلق الأسارى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الحمد والثناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا المجد والثناء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والقضاء، يا ذا العز والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الاعلاء والنعماء. سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم اني اسالك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع، يا صانع يا نافع يا سامع، يا جامع يا شافع يا واسع يا موسي. سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا صانع كل مصنوع، يا خالق كل مخلوق، يا رازق كل مرزوق، يا مالك كل مملوك، يا كاشف كل مكروب، يا فارج كل مهموم، يا راحم كل مرحوم، يا ناصر كل مخذول، يا ساتر كل معيوب، يا ملجا كل مطرود. سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ودتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مونسي عند وحشتي، يا صاحبي عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا غياثي عند كربتي، يا دليلي عند حيرتي، يا غنائي عند افتقاري، يا ملجئي عند اضطراري، يا معيني عند مفزعي. سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا علام الغيوب، يا غفار الذنوب، اے میرے اللہ، اے غیب کی باتوں کو جاننے والے، اے گناہوں کو بہت زیادہ بخشنے والے، اے برائیوں کو چھپانے والے، اے مصیبتوں کو دور کرنے والے، اے دلوں کو بدلنے والے،
اے دلوں کے طبیب، اے دلوں کے نور، اے دلوں کے ہمدم، اے مشکلوں کو دور کرنے والے اور غموں کو دور کرنے والے میرے اللہ، ہمیں آتش جہنم سے نجات عطا فرما یا علام الغیوب، یا غفار الذنوب، یا ستار العیوب، یا کاشف الکروب، یا مقلب القلوب، یا طبیب القلوب، یا منور القلوب، یا انیس القلوب، یا مفرج الهموم، یا منفس الغموم، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللہم انی اسألک باسمک یا جلیل یا جمیل، یا وکیل یا کفیل یا دلیل یا قبیل، یا مدیل یا منیل یا مقیل یا محیل، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا دلیل المتحیرین، یا غیاث المستغیثین، یا صریح المستصرخین، یا جار المستجیرین، یا امان الخائفین، یا اون المومنین، یا رائم المساکین، یا ملجا العاصین، یا غافر المذنبین، یا مجیب دعوت المضطرین، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا ذا الجود والاحسان، یا ذا الفضل والامتنان، یا ذا الامن والامان، یا ذا القدس والسبحان، یا ذا الحکمت والبیان، یا ذا الرحمت والرضوان، یا ذا الحجت والبرهان، یا ذا العظمت والسلطان، یا ذا الرعفت والمستعان، یا ذا العفو والغفران، سبحانك یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من هو رب كل شيء، یا من هو اله كل شيء، یا من هو خالق كل شيء، یا من هو صانع كل شيء، یا من هو قبل كل شيء، یا من هو بعد كل شيء، یا من هو فوق كل شيء، یا من هو عالم بكل شيء، یا من هو قادر على كل شيء، یا من هو يبقى ويفنى كل شيء، سبحانك يا لا اله الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم اني اسالك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا محمن يا ممكن يا مزين يا ملعن يا مقسم، سبحانك يا لا اله الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من هو في ملكه مقيم، يا من هو في سلطانه قديم، يا من هو في جلاله عظيم، يا من هو على عباده رحيم، يا من هو بكل شيء عليم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو في صنعه حكيم، يا من هو في حكمته لطيف، يا من هو في لطفه قديم، سبحانك يا لا اله الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من لا يرجى الا فضله،
یا من لا یسأل الا عفو، یا من لا ينظر الا برو، یا من لا یخاف الا عدلو، یا من لا یدوم الا ملکو، یا من لا سلطان الا سلطانو، یا من وسعت کل شیء رحمتو، یا من سبقت رحمته غضبه، یا من احاط بكل شیء علمه، یا من لیس احد مثله، سبحانك یا لا الہ الا انت الغاث الغاث، خلصنا من النار یا رب. یہ فقرہ کتنا عظیم ہے، کتنا امیدوار کرنے والا ہے انسان کو، کتنا امید دلاتا ہے وہ کہ جس کی رحمت اس کے غضب سے آگے آگے رہتی ہے، یعنی خدا کی رحمت اس کے غضب پر غلبہ کیے ہوئے ہے، جس کی رحمت آگے آگے رہتی ہے غضب کو پیچھے چھوڑ دیتی ہے، یعنی انسان اگر خدا کی رحمت کی دعا کرے اور خدا سے رحمت کی درخواست کرے تو اس کی رحمت جلدی آگے بڑھتی ہے. اے خدا رحیم، اے خدا مہربان، اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں پہ قلم عفو پھیر دے میرے محبوب، ہمیں معاف کر دے، ہمیں بخش دے، ہم تیری بارگاہ میں اپنے گناہوں کا، اپنی خطاؤں کا اقرار کرتے ہیں میرے محبوب، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہمارے والدین کے گناہوں کو بخش دے، تمام مومنین و مومنات کے گناہوں کو بخش دے، یا فارج الہم، یا کاشف الغم، یا غافل الذنب، یا قابل التوب، یا خالق الخلق، یا صادق الوعد، یا موفی العہد، یا عالم السر، یا فالق الہم، یا رازق الانام، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللهم انی اسألک باسمک یا علی یا وفی یا غنی یا ملی یا حفی یا رضی یا زکی یا بدی یا قوی یا ولی، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من اظہر الجمیل، یا من ستر القبیح، یا من لم یؤاخذ بالجریرہ، یا من لم یحتکی الصدر، یا عظیم العفو، یا حسن التجاوز، یا واسع المغفرہ، یا باسط الیدین بالرحمہ، یا صاحب کل نجوا، یا منتہا کل شکوا، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا ذا النعمت السابغہ، یا ذا الرحمت الواسعہ، یا ذا المنت السابقہ، یا ذا الحکمت البالغہ، یا ذا القدرت الکاملہ، یا ذا الحجت القاطعہ، یا ذا الکرامت الظاہرہ، یا ذا العزت الدائمہ، یا ذا القوت المتینہ، یا ذا العظمت المنیہ، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا بدیع السماوات، یا جائل الظلمات، یا راحم العبرات، یا مقیل الاثرات، یا ساتر الاوراد، یا محیی الاموات، یا منزل الآیات، یا مضاعف الحسنات، یا ماحی السیئات،
یا شدید النغمات، سبحانك یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللهم انی اسألک باسمک یا مصور یا مقدر یا مدبر یا مطهر یا منور یا میسر یا مبشر یا منذر یا مقدم یا مؤخر، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا رب البیت الحرام، یا رب شہر الحرام، یا رب البلد الحرام، یا رب الرکن والمقام، یا رب المشر الحرام، یا رب المسجد الحرام، یا رب الهل والحرام، یا رب النور والظلام، یا رب التحية والسلام، یا رب القدرة في الأنام، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا أحكم الحاكمين، يا أعدل العادلين، يا أصدق الصادقين، يا أطهر الطاهرين، يا أحسن الخالقين، يا أسرع الحاسبين، يا أسمع السامعين، يا أبصر الناظرين، يا أشفى الشافعين، يا أكرم الأكرمين، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا إماد من لا إماد له، يا سند من لا سند له، يا زخر من لا زخر له، يا حرز من لا حرز له، يا غياث من لا غياث له، يا فخر من لا فخر له، يا عز من لا عز له، يا معين من لا معين له، يا أنيس من لا أنيس له، يا مانع من لا مانع له، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك، يا عاصم يا قائم، يا دائم يا رحيم، يا سالم يا حكيم، يا عالم يا قاسم، يا قابض يا باسط، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا سمع من استعصمه، يا راحم من استرحمه، يا غافر من استغفره، يا ناصر من استنصره، يا حافظ من استحفظه، يا مكرم من استكرمه، يا مرشد من استرشده، يا صريخ من استصرخه، يا معين من استعانه، يا مغيث من استغاثه، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا عزيزا لا يزام، يا لطيفا لا يرام، يا قيوما لا ينام، يا دائما لا يفوت، يا حيا لا يموت، يا ملكا لا يزول، يا باقيا لا يفنى، يا عالما لا يجهل، يا صمدا لا يطعم، يا قويا لا يضعف، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك، يا أحد يا واحد يا شاهد يا ماجد يا حامد يا راشد يا باعث يا وارث يا ضار يا نافع، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا أعظم من كل عظيم، يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم، يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أقدم من كل قديم، يا أكبر من كل كبير، يا ألطف من كل لطيف، يا أجل من كل جليل، يا أعز من كل عزيز، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا كريم الصف، يا عظيم المن، يا كثير الخير،
یا قدیم الفاظ، یا دائم اللطف، یا لطیف الصون، یا منفس الکرب، یا کاشف الضر، یا مالک الملک، یا قاضی الحق، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب، یا من ہوا فی عہدہ وفی، یا من ہوا فی وفائہ قوی، یا من ہوا فی قوتہ علی، یا من ہوا فی علوہ قریب، یا من ہوا فی قربہ لطیف، یا من ہوا فی لطفہ شریف، یا من ہوا فی شرفہ عزیز، یا من ہوا فی عزہ عظیم، یا من ہوا فی عظمتہ مجید، یا من ہوا فی مجدہ حمید، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللہم انی اسألک باسمک یا کافی ہو یا شافی ہو یا وافی یا معافی یا حادی یا داعی یا قاضی یا راضی یا علی یا باقی، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من کل شیء خاضع لہ، یا من کل شیء خاشع لہ، یا من کل شیء کائن لہ، یا من کل شیء موجود بہ، یا من کل شیء منیب الیہ، یا من کل شیء خائف من، یا من کل شیء قائم بہ، یا من کل كل شيء صائر إليه، يا من كل شيء يسبح بحمده، يا من كل شيء هالك إلا وجهه، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. یا من لا مفر الا الیہ، یا من لا مفزع الا الیہ، یا من لا مقصد الا الیہ، یا من لا منجا منہ الا الیہ، یا من لا یرغب الا الیہ، یا من لا حول ولا قوة الا به، یا من لا یستعان الا به، یا من لا یتوکل الا علیہ، یا من لا یرجا الا هو، یا من لا یعبد الا هو، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا خیر المرحومین، یا خیر المرغوبین، یا خیر المطلوبین، یا خیر المسئولین، یا خیر المقصودین، یا خیر المذکورین، یا خیر المشکورین، یا خیر المحبوبین، یا خیر المدعوین، یا خیر المستعنسین، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللہم انی اسألک باسمک یا غافر ہو یا ساتر، یا قادر ہو یا قاہر ہو یا فاتر، یا کاسر ہو یا جابر ہو یا ذاکر، یا ناظر ہو یا ناصر، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من خلق فسوا، یا من قدر فهدا، یا من یکشف البلوى، یا من یسمع النجوى، یا من ینقذ الغرقى، یا من ینجی الهلكى، یا من یشفی المرضى، یا من اضحک وابکا، یا من امات واحیا، یا من خلق الزوجین الذکر والانثی، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من فی البر والبحر سبیلو، یا من فی الافاق آیاتو، یا من فی الآیات برہانو، یا من فی الممات قدرتو، یا من فی القبور عبرتو، یا من فی القیامت ملکو، یا من فی الحساب حیبتو، یا من فی المیزان قضاؤ،
یا من فی الجنت ثوابو یا من فی النار عقابو سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من الیہ یہرب الخائفون یا من الیہ یفز المذنبون یا من الیہ یقصد المنیبون یا من الیہ یرغب الزاہدون یا من الیہ یلجأ المتحیرون یا من بہ یستانس المریدون یا من بہ یفتخر المحبون یا من فی یفوہ یطمع الخاطئون یا من الیہ یسکن الموقنون یا من الیہ یتوکل المتوکلون سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللہم انی اسألک باسمک یا حبیب یا طبیب یا قریب یا رقیب یا حسیب یا محیب یا مثیب یا مجیب یا خبیر یا بصیر سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا اقرب من کل قریب یا احب من کل حبیب یا ابصر من کل بصیر یا اخبر من کل خبیر یا اشرف من کل شریف یا عرف من کل رفیع یا اقوى من کل قوی یا اغنى من کل غنی یا اجود من کل جواد یا ارعف من کل رؤوف سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا غالبا غیر مغلوب یا صانعا غیر مصنوع یا خالقا غیر مخلوق یا مالکا غیر مملوک یا قاهرا غیر مقهور یا رافعا غیر مرفوع یا حافظا غیر محفوظ یا ناصرا غیر منصور یا شاهدا غیر غائب یا قریبا غیر بعید سبحانك یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا نور النور یا منور النور یا خالق النور یا مدبر النور یا مقدر النور یا نور کل نور یا نورا قبل کل نور یا نورا بعد کل نور یا نورا فوق کل نور یا نورا لیس کمثله نور سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من اتاہ شریف یا من فعلہ لطیف یا من لطفہ مقیم یا من احسانہ قدیم یا من قولہ حق یا من وعدہ صدق یا من عفوہ فضل یا من عذابہ عدل یا من ذکرہ حل یا من فضلہ عمیم سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللہم انی اسألک باسمک یا مسہل یا مفصل یا مبدل یا مدلل یا منزل یا منول یا مفضل یا مجزل یا ممہل یا مجمل سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من یرا ولا یرا یا من یخلق ولا یخلق یا من یهدی ولا یهدا یا من یحیی ولا یحیا یا من یسأل ولا یسأل یا من یطعم ولا یطعم یا من یجیر ولا یجار علیہ یا من یقضی ولا یقضا علیہ یا من یحکم ولا یحکم علیہ یا من لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا نعم الحسیب یا نعم الطبیب یا نعم الرقیب یا نعم القریب
یا نعم المجیب یا نعم الحبیب یا نعم الکفیل یا نعم الوکیل یا نعم المولا یا نعم النصیر سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا سرور العارفین یا منی المحبین یا انیس المریدین یا حبیب التوابین یا رازق المقلین یا رجاء المذنبین یا قرۃ عین العابدین یا منفس عن المکروبین یا مفرج عن المغمومین یا الہ الاولین والآخرین سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم انی اسلک باسمک یا ربنا یا الہنا یا سیدنا یا مولانا یا ناصرنا یا حافظنا یا دلیلنا یا معیننا یا حبیبنا یا طبیبنا سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا رب النبیین والابرار یا رب الصدیقین والاخیار یا رب الجنۃ والنار یا رب الصغار والکبار یا رب الحبوب والثمار یا رب الانہار والاشجار یا رب الصحاری والقفار یا رب البراری والبحار یا رب اللیل والنہار یا رب الاعلان والاسرار سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من نفض فی کل شیء امره یا من لحق بکل شیء علمه یا من بلغت الی کل شیء قدرته یا من لا تحصل عباد نعمه یا من لا تبلغ الخلائق شکرہ یا من لا تدرک الافہام جلالہ یا من لا تنال الاوہام کنہ یا من العظمۃ والکبریاء رداؤ یا من لا ترد العباد قضاء یا من لا ملک الا ملکو یا من لا طاع الا طاعو سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من له المثل الاعلی یا من له الصفات العلیا یا من له الآخرة والأولى یا من له الجنة المأوى یا من له الآیات الكبرى یا من له الأسماء الحسنى یا من له الحكم والقضاء یا من له الهوى والقضاء یا من له العرش والسرى یا من له السماوات العلى سبحانك یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم انی اسلک یا عفو یا غفور یا صبور یا شکور یا رؤوف یا عطوف یا مسئول یا ودود یا سبوح یا قدوس سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من فی السماء عظمتو یا من فی الارض آیاتو یا من فی کل شیء دلائلو یا من فی البحار عجائبو یا من فی الجبال خزائنو یا من یبدو الخلق ثم یعیدو یا من الیہ یرجو الامر کلو یا من ادرا فی کل شیء لطفہ یا من احسن کل شیء خلقہ یا من تصرف فی الخلائق قدرتو سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا حبیب من لا حبیب لہ یا طبیب من لا طبیب لہ یا مجیب من لا مجیب لہ یا شفیق من لا شفیق لہ یا رفیق من لا رفیق لہ
یا مغیث من لا مغیث له، یا دلیل من لا دلیل له، یا انیس من لا انیس له، یا راحم من لا راحم له، یا صاحب من لا صاحب له، سبحانك یا لا اله الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا کافیا من استکفاه، یا هادیا من استهداه، یا کالیا من استکلاه، یا رایا من استراه، یا شافیا من استشفاه، یا قاضیا من استغزاه، یا مغنیا من استغناه، یا موفیا من استوفاه، یا مقویا من استقواه، یا ولیا من استولاه، سبحانك یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، اللهم انی اسألک باسمک یا خالق یا رازق یا ناطق یا صادق یا فالق یا فارق یا فاتق یا راتق یا سابق یا سامق، سبحانك یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا من یقلب اللیل والنهار، یا من جعل الظلمات والانوار، یا من خلق الظل والحرور، یا من سخر الشمس والقمر، یا من قدر الخیر والشر، یا من خلق الموت والحیات، یا من له الخلق والامر، یا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، یا من ليس له شريك في الملك، یا من لم يكن له ولي من الذل، سبحانك يا لا اله الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب، يا من يعلم مراد المريدين، اے وہ خدا کہ جو مراد مانگنے والوں کی مراد کو جانتا ہے، یا من یعلم ضمیر السامتین، حتیٰ جو لوگ خاموش ہیں ان کے ضمیر کو بھی جانتا ہے، یا من یسمع انین الواہنین، اے وہ کہ جو دلوں کی آواز کو سنتا ہے، یا من یرا بکا الخائفین، اے وہ کہ جو ڈرنے والوں کے گریے کو دیکھتا ہے، یا من یملک حوائج السائلین، جو سوال کرنے والوں کی حاجاتوں کو پورا کرتا ہے، یا من یقبل عذر التائبین، جو توبہ کرنے والوں کے عذر کو قبول کرتا ہے، یا من لا یصلح عمل المفسدین، اے وہ کہ جو مفسدین کے اعمال کی اصلاح نہیں کرتا، یا من لا یضیع اجر المحسنین، اے وہ کہ جو نیک کام کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا، یا من لا یبدو عن قلوب العارفین، اے وہ کہ جو معرفت رکھنے والوں کے دلوں سے بعید نہیں ہے دور نہیں ہے، یا اجود الاجودین، اے وہ کہ جو سب سے زیادہ بخشنے والوں میں بخشنے والا ہے، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، خدایا تیرے ان اسماء کا واسطہ، اے خدا ان القابات سے ہم نے تجھے پکارا، اے میرے معبود، اے میرے اللہ، میرے تمام تر گناہ نے صغیرہ و کبیرہ پر قلم اب پھیر دے، میری خطاؤں کو بخش دے، میری جسارتوں کو معاف کر دے، یا دائم البقا، یا سامع الدعا، یا واسع العطا، یا غافر الخطا، یا بدیع السما، یا حسن البلا، یا جمیل السنا، یا قدیم السنا،
یا کثیر الوفا یا شریف الجزا، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللہم انی اسلک باسمک یا ستار یا غفار یا قہار یا جبار یا صبار یا بار یا مختار یا فتاح یا نفاح یا مرتا، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من خلقنی وسوانی، یا من رزقنی وربانی، یا من عطمنی وسقانی، اے وہ کہ جو مجھے رزق دیتا ہے، اے وہ کہ جس نے میری پرورش کی ہے، اے وہ کہ جس نے مجھے پانی پلایا ہے، اے وہ کہ جس نے مجھے قریب کیا ہے، یا من رزقنی وربانی، یا من اطعمنی وسقانی، یا من قربنی وادنانی، یا من اسمنی وکفانی، اے وہ کہ جس نے مجھے محفوظ رکھا اور میری کفالت کی اور میرے لیے کافی ہو گیا، یا من حفظنی وکلانی اور جس نے میری حفاظت کی، یا من عزنی واغنانی اور جس نے مجھے عزت دی اور مجھے تنگ دست نہیں بنایا، یا من وفقنی وحدانی، اے وہ کہ جس نے مجھے کامیاب کیا اور میری ہدایت کی، یا من آنسنی وآوانی، جس نے مجھے پناہ دی، یا من اماتنی وحیانی، جو میری موت دینے والا ہے اور مجھے زندہ کرنے والا ہے، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من یحق الحق بکلماته، یا من یقبل التوبۃ عن عباده، اے وہ کہ جو اپنے بندوں کی توبہ کو قبول کرنے والا ہے، خدایا ہماری توبہ کو بھی قبول فرما. یا من یحول بین المرء وقلبه، یا من لا تنفع الشفاعت الا باذنه، یا من هو عالم بمن ضل عن سبیله، یا من لا معقب لحکمه، یا من لا راد لقضا، یا من انقاد کل شیء لامرہ، یا من السماوات متویات بیمینہ، یا من یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمتہ، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من جعل الارض مہادا، یا من جعل الجبال اوتادا، یا من جعل الشمس سراجا، یا من جعل القمر نورا، یا من جعل الليل لباسا، یا من جعل النهار معاشا، یا من جعل النوم سباتا، یا من جعل السماء بنا، یا من جعل الاشیاء ازواجا، یا من جعل النار مرصادا، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللہم انی اسلک باسمک یا سمیع یا شفیع یا رفیع، یا منیع یا سریع یا بدیع یا کبیر، یا قدیر یا خبیر یا مجیر، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا حیا قبل کل حی، یا حیا بعد کل حی، یا حی الذی لیس کمثلہ حی، یا حی الذی لا یشارکہ حی، یا حی الذی لا یحتاج الی الحی، یا حی الذی یمیت کل حی، یا حی الذی یرزق کل حی، یا حی لا یرث الحیات من حی، یا حی الذی یحیی الموتا، یا حی یا قیوم، لا تاخذه سنة ولا نوم، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب.
یا من له ذکر لا ینسا، یا من له نور لا یطفا، یا من له نعم لا تعود، یا من له ملک لا یزول، یا من له ثناء لا یحصى، یا من له جلال لا یکیف، یا من له الکمال لا یدرک، یا من له القضاء لا یراد، یا من له صفات لا تبدل، یا من له نعوت لا تغیر، سبحانك یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا رب العالمین، یا مالک یوم الدین، یا غاية الطالبین، یا زہر اللاجین، یا مدرک الحاربین، یا من یحب الصابرین، یا من یحب التوابین، یا من یحب المتطہرین، اے وہ خدا جو توبہ کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں خدا کی مہربانی کا، خدا کے لطف و کرم کا، کہ ہم گناہ گار، ہم خاطی، ہم شرمسار، اپنے گناہوں پر شرمندہ، لیکن خدا توبہ کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے، خدایا ہم تیری بارگاہ میں دستے توبہ لے کر حاضر ہیں، اے میرے اللہ ہماری توبہ کو قبول کر لے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یا من یحب التوابین، یا من یحب المتطہرین، یا من یحب المحسنین، یا من هو عالم بالمهتدین، سبحانك یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، اللہم انی اسألک باسمک یا شفیق یا رفیق یا حفیظ یا محیط یا مقیت یا مغیث یا معز یا مذل یا مبدی یا معید، سبحانك یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا من هو احد بلا ضد، یا من هو فرد بلا ند، یا من هو صمد بلا عیب، یا من هو وتر بلا کیف، یا من هو قاض بلا حیف، یا من هو رب بلا وزیر، یا من هو عزیز بلا ذل، یا من هو غنی بلا فقر، یا من هو ملک بلا عزل، یا من هو موصوف بلا شبیح، سبحانك یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا من ذکره شرف للذاکرین، یا من شکره فوز للشاکرین، یا من حمده عز للحامدین، یا من طاعته نجاة للمطیعین، یا من بابه مفتوح للطالبین، اے وہ خدا جس کا دروازہ دعا مانگنے والوں کے لیے کھلا ہوا ہے، کبھی بھی بند نہیں ہوتا، اے میرے خدا ہمارے اوپر اپنے دروازے کو کھول دے اور ہماری حاجتوں کو پورا فرما، یا من سبیلہ واضح للمنیبین، یا من آیاتہ برہان للناظرین، یا من کتابہ تذکرۃ للمتقین، یا من رزقہ ممنون للطاعین والعاصین، اے وہ خدا کہ جس کا رزق عام ہے اطاعت کرنے والوں کے لیے اور نافرمانی کرنے والوں کے لیے عام ہے، اس نے رزق کو اطاعت
اوقات گزاروں سے مخصوص نہیں رکھا، بلکہ وہ اپنے گنہگار بندوں پر بھی رزق کو نازل فرماتا ہے۔ یا من رحمتہ قریب من المحسنین، ہے وہ کہ جس کی رحمت نیکوکاروں سے قریب ہے۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب، یا من تبارک اسمو، یا من تعالی جدو، یا من لا الہ غیرو، یا من جل ثناؤ، یا من تقدست اسماؤ، یا من یدوم وقاؤ، یا من العظمت بہاؤ، یا من الکبریاء رداؤ، یا من لا تحصى علاؤ، یا من لا تود نعماؤ۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب۔ اللهم انی اسلک باسمک یا معین یا امین یا مبین یا متین یا مکین یا رشید یا حمید یا مجید یا شدید یا شہید۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب۔ یا ذا العرش المجید، یا ذا القول السدید، یا ذا الفعل الرشید، یا ذا البطش الشدید، یا ذا الوعد والوعید، یا من هو الولی الحمید، یا من هو فعال لما يريد، یا من هو قریب غیر بعید، یا من هو علی کل شیء شہید، یا من هو لیس بظلام للعبید۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب۔ یا من لا شریک له ولا وزیر، یا من لا شبیہ له ولا نظیر، یا خالق الشمس والقمر المنیر، یا مغنی الباعث الفقیر، یا رازق الطفل الصغیر، یا راہب الشیخ الکبیر، یا جابر العظم الکثیر، یا عصمت الخائف المستجیر، یا من هو بعباده خبیر بصیر، یا من هو علی کل شیء قدیر۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب۔ یا ذا الجود والنعم، یا ذا الفضل والکرام، یا خالق اللوح والقلام، یا باری الذر والنسام، یا ذا البعث والنقام، یا ملهم العرب والعجام، یا کاشف الضر والعلام، یا عالم السر والحمام، یا رب البیت والحرام، یا من خلق الاشیاء من العدام۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب۔ اللهم انی اسلک باسمک یا فاعل یا جائل، یا قابل یا کامل یا فاصل، یا واصل یا عادل یا غالب یا طالب یا واحب۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب۔ یا من انما بطوله، یا من اکرم بجوده، یا من جاد بلطفه، یا من تعزز بقدرته، یا من قدر بحکمته، یا من حکم بتدبیره، یا من دبر بعلمه، یا من تجاوز بحلمه، یا من دنا فی علوه، یا من علا فی دنوه۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب۔ یا من یخلق ما یشاء، یا من یفعل ما یشاء، یا من یهدی من یشاء، یا من یذل من یشاء، یا من یعذب من یشاء، یا من یغفر لمن یشاء، یا من یعز من یشاء، یا من یذل من یشاء، یا من یصور فی الارحام ما یشاء، یا من یختص برحمته من یشاء۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب۔ یا من لم یتخذ صاحبة ولا ولدا،
یا من جعل علی کل شیء قدرا، یا من لا یشرک فی حکمہ احدا، یا من جعل الملائکۃ رسلا، یا من جعل فی السماء بروجا، یا من جعل الارض قرارا، یا من خلق من الماء بشرا، یا من جعل لكل شيء امدا، یا من احاط بكل شيء علما، یا من اسا كل شيء مددا، سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم انی اسلک باسمک یا اول و یا آخر، یا ظاہر و یا باطن، یا بر و یا حق و یا فرد و یا وتر و یا صمد و یا سرمد، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا خیر معروف عرف، یا افضل معبود عبید، یا جل مشکور شکر، یا عز مذکور ذکر، یا اعلی محمود حمید، یا اقدم موجود طلب، یا ارفع موصوف وصف، یا اکبر مقصود قصد، یا اکرم مسئول سئل، یا اشرف محبوب علم، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا حبیب الباقین، اے رونے والوں کو دوست رکھنے والے، یا سید المتوکلین، اے بھروسہ کرنے والوں کے آقا، یا ہادی المذلین، اے گمراہوں کو ہدایت دینے والے، یا ولی المومنین، اے مومنین کے ولی اور سرپرست، یا انیس الذاکرین، اے ذکر کرنے والوں کے ہمدم، یا مفز الملحوفین، اے دل سوختہ افراد کی پناہ گاہ، یا منجی الصادقین، اے سچے لوگوں کو نجات دینے والے، یا اخدر القادرین، اے سب سے زیادہ قدرت رکھنے والوں میں قدرت رکھنے والے، یا عالم العالمین، اے تو جہاں کا علم رکھنے والے، یا الہ الخلق اجمعین، اے تمام مخلوق کے خالق اللہ، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من علا فقہر، یا من ملک فقدر، یا من بتنا فخبر، یا من عبدا فشکر، یا من وسع فغفر، یا من لا تہویہ الفکر، یا من لا یدرکہ بصر، یا من لا یخفی علیہ اثر، یا رازق البشر، یا مقدر کل قدر، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللہم انی اسلک باسمک یا حافظ و یا باری، یا زاری و یا بازخ، یا فارج و یا فاتح، یا کاشف و یا زامن، یا عامر و یا ناہی، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. آخری فقرات ہیں. اے میرے خدا، اے میرے اللہ، خاص لطف فرما، ہم گناہ گار، ہم خطا کار، ہم عاصی، اس شب قدر میں، اس شب شہادت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام میں، اسی ذات کو تیری بارگاہ میں واسطہ قرار دیتے ہیں. پروردگار، ہماری آواز کو سن لے، ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما، ہمارے لیے بہترین تقدیر مقدر فرما. اے میرے معبود، ہمیں تو ایسا بنا دے جیسا تو خود چاہتا ہے. یا من لا یعلم الغیب الا هو،
یا من لا یصرف السوء الا هو، یا من لا یخلق الخلق الا هو، یا من لا یغفر الذنب الا هو، یا من لا یتم النعمۃ الا هو، یا من لا یقلب القلوب الا هو، یا من لا یدبر الامر الا هو، یا من لا ینزل الغیث الا هو، یا من لا یبسط الرزق الا هو، یا من لا یحیی الموتى الا هو، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا معین الضعفاء، یا صاحب الغرباء، یا ناصر الاولیاء، یا قاہر الاعداء، یا رافع السماء، یا انیس الاصفیاء، یا حبیب الاتقیاء، یا کنز الفقراء، یا الہ الاغنیاء، یا اکرم الکرماء، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا کافیان من کل شے، یا قائمان على کل شے، یا من لا یشبعه شے، یا من لا یزید فی ملکه شے، یا من لا یخفى علیہ شے، یا من لا ینقص من خزائنه شے، یا من لیس کمثله شے، یا من لا یعزب عن علمه شے، یا من هو خبیر بکل شے، یا من وسعت رحمته کل شے، اے وہ کہ جس کی رحمت ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے، پروردگار ہم پہ اپنی رحمت کی بارش نازل فرما، میرے معبود ہم پر کرم فرما، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، اللہم انی اسألک باسمک یا مکرم یا مطعم یا منعم یا معطی یا مغنی یا مقنی یا مفنی یا محیی یا مرضی یا منجی، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا اولا کل شیء واخرہ، یا الہ کل شیء وملیکہ، یا رب کل شیء وصانعہ، یا باریا کل شیء وخالقہ، یا قابضا کل شیء وباسطہ، یا مبدعا کل شیء ومعیدہ، یا منشیا کل شیء ومقدرہ، یا مکونا کل شیء ومحولا، یا محیی کل شیء وممیتا، یا خالقا کل شیء ووارثا، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا خیر ذاکر ومذکور، یا خیر شاکر ومشکور، یا خیر حامد ومحمود، یا خیر شاہد ومشہود، یا خیر داعی ومدعو، یا خیر مجیب ومجاب، یا خیر مونس وانیس، یا خیر صاحب وجلیس، یا خیر مقصود ومطلوب، یا خیر حبیب ومحبوب، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا من هو لمن دعاه مجیب، اے وہ کہ جو کسی کی دعا کو سنتا ہے تو اس کو پورا کرتا ہے، جواب دیتا ہے، یا من هو لمن اتاه حبیب، اے وہ کہ جو اس کی اطاعت کرتا ہے اس کو دوست رکھتا ہے، یا من ہوا الی من احبہ قریب، اے وہ کہ جس کو چاہتا ہے وہ اس کے قریب ہوتا ہے، یا من ہوا بمن استحفظہ رقیب، یا من ہوا بمن رجاہ کریم، یا من ہوا بمن عصاہ علیم، اے وہ کہ جس کی جو اس سے امید کرتا ہے اس کے سلسلے میں کریم ہے،
اے وہ کہ جو کوئی اس کی نافرمانی کرے وہ اس کے سلسلے میں بھی حلیم ہے، بردباری سے کام لیتا ہے۔ یا من ہوا فی عظمت ہی رحیم، اے وہ کہ جو اپنی عظمت میں اپنی بزرگی میں بھی رحیم ہے۔ یا من ہوا فی حکمت ہی عظیم، اے وہ کہ جو اپنی حکمت میں عظیم ہے۔ یا من ہوا فی احسان ہی قدیم، اے وہ کہ جس کا احسان قدیم زمانے سے جاری ہے۔ یا من ہوا بمن ارادہ علیم، اے وہ کہ جو اس کا ارادہ کرے اس کے سلسلے میں جاننے والا ہے۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ اللہم انی اسألک باسمک یا مسبب یا مرغب یا مقلب یا معقب یا مرتب یا مخفف یا محذر یا مذکر یا مسخر یا مغیر۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ یا من علمه سابق، یا من وعده صادق، یا من لطفه ظاہر، یا من امره غالب، یا من کتابه محکم، یا من قضاه قائم، یا من قرآنه مجید، یا من ملکه قدیم، یا من فضله عمیم، یا من عرشه عظیم۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ یا من لا یشغله سمع عن سمع، یا من لا یمنه فعل عن فعل، یا من لا یلہیہ قول عن قول، یا من لا یغلطہ سوال عن سوال، یا من لا یعجبہ شیء عن شیء، یا من لا یبرمہ الہاہ الملہین، یا من ہوا غایت و مراد المریدین، یا من ہوا منتہی ہمم العارفین، یا من ہوا منتہی طلب الطالبین، یا من لا یخفى علیہ ذرۃ فی العالمین۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ آخری فقرہ ہے۔ یا حلیما لا یعجل، اے وہ بردبار کہ جو جلدی نہیں کرتا، جو گنہگاروں کے سلسلے میں عذاب دینے کے لیے جلدی نہیں کرتا، صبر سے کام لیتا ہے، بردباری سے کام لیتا ہے۔ یا جوادن لا یبخل، اے وہ بخشنے والے کہ جو کبھی بخل سے کام نہیں لیتا۔ یا صادقن لا یخلف، اے وہ سچا کہ جو کبھی خلف وعدہ نہیں کرتا۔ یا وہابن لا یمول، اے وہ بخشنے والے جو خستگی ناپذیر ہے۔ یا قاہراً لا یغلب، اے وہ قاہر جو شکست ناپذیر ہے۔ یا عظیماً لا یوسف، اے وہ عظیم کہ جو توصیف سے بالاتر ہے۔ یا عدلاً لا یحیف، اے وہ عدل و انصاف کرنے والے کہ جس میں انحراف نہیں ہے۔ یا غنیاً لا یفتقر، اے وہ غنی کہ جو نیاز مند نہیں ہوتا۔ یا کبیراً لا یصغر، اے وہ بزرگ جو چھوٹا نہیں ہوتا۔ یا حافظاً لا یغفل، اے وہ حفاظت کرنے والے کہ جو کبھی غفلت نہیں کرتا۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ اے میرے اللہ، اے میرے مولا، المدد المدد، ہمیں آتش جہنم سے نجات عطا فرما۔ اے میرے معبود،
حسن تیری بارگاہ میں تیرے ان اسماء اور صفات کے ذریعے سے چاردہ معصومین علیہ الصلات والسلام کے واسطے سے اور آج کی شب حضرت امیر المومنین کی شب شہادت کے واسطے سے تیری بارگاہ میں حاضر ہیں۔ اے میرے اللہ، اے میرے مولا، اے میرے خالق، اے بخشنے والے، اے رحم کرنے والے، ہم تیرے عاصی و گنہگار بندے تیری بارگاہ میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں۔ اے میرے اللہ، اے میرے محبوب، ہمارے تمام درگناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف فرما۔ اے میرے اللہ، اے میرے مولا، ہم گنہگار ہیں لیکن تیرے در کے سوالی ہیں۔ سوال کرنے والے کو دھتکارو نہیں۔ اے میرے اللہ، اے میرے محبوب، تیرے در کے سوالی ہیں، تیری بارگاہ میں حاضر ہیں۔ تو نے خود فرمایا ہے، ادونی استجب لکم، مجھ سے دعائیں کرو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ پالنے والے، ہم تیرے حکم کے بنا پر تیری بارگاہ میں دعا کے ساتھ حاضر ہیں۔ پروردگار، اس شب قدر میں، اس سال کے لیے، ہمارے لیے اور تمام مومنین و مومنات کے لیے خیر و نیکی مقدر فرما۔ تمام آفتوں اور بلاؤں سے محفوظ فرما۔ میرے بابود، واسطہ محمد و آل محمد کا، اس امام کا واسطہ، کہ جس کی آج شب شہادت ہے، کہ جس کے سر پر شب 19 میں ضربت لگی، جس کی ضربت لگنے کے بعد امام نے فرمایا، فزت برب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ اے میرے محبوب، اے میرے اللہ، اسی امیر المومنین کے شگافتہ سر کا واسطہ ہمارے تمام تر گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما۔ ہمارے والدین کو بخش دے۔ اے میرے محبوب، تمام مومنین و مومنات جو زندہ ہے یا اس دنیا سے گزر چکے ہیں، ان کے تمام تر گناہ نے کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما۔ اے میرے اللہ، اے میرے معبود، اس بلا و مصیبت کا جلد از جلد پوری دنیا سے خاتمہ فرما۔ تمام مومنین و مومنات کو محفوظ فرما، ہمیں بھی محفوظ فرما۔ اے میرے محبوب، جو مومنین و مومنات اس مرض میں مبتلا ہو گئے ہو،
جلد از جلد بحق محمد و آل محمد ان کو شفا و صحت عنایت فرما. اے میرے معبود، میں اپنے آپ کو، اپنے اہل خانہ کو، اپنے دوستوں کو، اپنے رفقا کو اور تمام مومنین و مومنات کو تیری پناہ میں دیتا ہوں خدایا. سب کو اس بلا و مصیبت سے محفوظ فرما، سب کو ہر بلا و مصیبت سے محفوظ فرما. اے میرے معبود، واسطہ محمد والے محمد کا، جو مومنین مومنات پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عنایت فرما، جو بے اولاد ہوں ان کو اولاد نرینا عنایت فرما. اے میرے معبود، اسلام و مسلمین کی نصرت فرما، کفر و شرک کو نیست و نابود فرما. میرے معبود، مقام معظم رہبری حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنائی اور آیت اللہ العظمیٰ سید علی سیستانی کی حفاظت فرما، ان کو عمر طولانی عنایت فرما، اسلام و مسلمین کی نصرت فرما، کفر و شرک و نیست و نابود فرما. اے میرے معبود، تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، امریکہ، اسرائیل اور تمام ظالمین کو نیست و نابود فرما. علماء عالمین کا سایہ ہمارے سروں پہ برقرار رکھ. اے میرے معبود، اے میرے اللہ، آج کی شب میں ہماری سب سے اہم التجا تیری بارگاہ میں یوسف زہرا امام زمانہ کے ظہور کی دعا ہے. پروردگار، تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، تجھے اس شب قدر کا واسطہ، اس جوشن کبیر میں تیرے اسماء و صفات کا واسطہ. اے میرے معبود، جلد از جلد امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو ان کے سچے اور حقیقی جانثاروں میں شمار فرما. اے میرے معبود، اے میرے اللہ، جو چیز ہمارے لیے خیر ہے وہ مقدر فرما. اے میرے معبود، ہمیں دین و دنیا میں سعادت نصیب فرما. میرے معبود، ہماری اولاد کو صالح بنا. تمام مومنین و مومنات جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، خاص کر والدین اور دیگر عزیز و اقارب، سب کے اوپر اپنی رحمت و مغفرت نازل فرما. ایک بار پھر تیری بارگاہ میں اپنے امام کے ظہور کی تعجیل کے لیے دعا کرتے ہیں. بار الہ، تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، تجھے واسطہ حضرت زہرا، حضرت زینب سلام اللہ علیہما کا، امام کے ظہور میں تعجیل فرماؤ، تعجیل فرماؤ، تعجیل فرماؤ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.